آپ نے روزانہ اسی طرح کر لیں، چند دن کر لیں، پرانی سے پرانی خارش سے جان چھوٹ جائے گی۔ بعض دفعہ پورا گھرانہ اس خارش میں مبتلا ہوتا ہے۔ خارش بڑی بری چیز ہوتی ہے، بڑی محفل میں بھی آدمی کو کھجرانا پڑتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں آپ کو گولڈن لوشن تیار کرنے کی ترکیب بتاتا ہوں۔ گولڈن لوشن برائے حقہ یبوسی و برودی، یعنی میں آپ اس کی ڈیٹیل بتاتا ہوں۔ ایسی خارش جو خشک خارش ہوتی ہے یا تر ہوتی ہے، تر بھی اس میں چھوٹے دانے ہوتے بھی ہیں، چھوٹے دانے بھی ہوتے ہیں، بڑے دانے بھی نکلتے ہیں وجود پر، چاہے کسی جگہ پر ہو چاہے ساری وجود پر خارش ہو، اور وائٹ لوشن، بدبودار لوشن یا جو بھی ہے وہ آپ لگا کر تھک گئے ہوں، یہ اب جب یہ لوشن آپ تیار کریں گے انشاءاللہ بہترین یہ آپ کو شفا دے گا۔ طریقہ اس کا یہ ہے، سلفر یعنی کہ گندک آپ نے 25 گرام لینی ہے، چونا 25 گرام دینا ہے جس کو پانی نے نہ چھوا ہو، ڈلی دار۔ اب اس کو آپ نے 1.25 لیٹر میں ڈپ کر دیں، کڑاہی میں برتن میں ڈال کر نیچے آگ جلا دیں، دھیمی آنچ ہو، 2.25 لیٹر پانی جب جل کر صرف 1.5 لیٹر رہ جائے تو اس کو اتار لیں۔ بہت خوبصورت گولڈن کلر کا یہ لوشن تیار ہے۔ ٹھنڈا ہونے پر اوپر سے اس کو نتھارنا ہے۔ جب نیچے سے گاڑھا مواد پیلے رنگ کا شروع ہو جائے تو بس کر دیں۔ اوپر والا ہی پانی یعنی یہ لوشن آپ نے صاف مصفہ بوتل میں، برتن میں کسی جگہ اس کو رکھ لیں، سنبھال رکھیں۔ یہ مکمل دوائی ہے خارش کی، لگانی ہے، پینی نہیں۔ آنکھوں میں نہ ڈلے، باقی ہر جگہ اس کو اپلائی کر سکتے ہیں، لگا سکتے ہیں۔ اس کو 1 گھنٹہ لگا رہنے دیں۔ جس طرح کہ ہم تیل کی مالش کرتے ہیں اسی طرح آپ نے اس لوشن کو تھوڑا تھوڑا ہاتھوں پر لگا کر لگا دیں۔ مالش نہیں کرنی، رگڑنا نہیں ہے، صرف لگانا ہے۔ 1.5 گھنٹے کے بعد، زیادہ سے زیادہ 2 ورنہ 1.5 گھنٹے کے بعد آپ اس کو پانی سے وجود کو یا پورے وجود کو یا جس جگہ کی بھی خارش ہے وہاں اپلائی کیا ہوا ہے اس کو دھو لیں، ایک دم صاف ہو جائے گا۔ آپ نے روزانہ اسی طرح کر لیں، چند دن کر لیں، پرانی سے پرانی خارش سے جان چھوٹ جائے گی۔ بعض دفعہ پورا گھرانہ اس خارش میں مبتلا ہوتا ہے۔ خارش بڑی بری چیز ہوتی ہے، بڑی محفل میں بھی آدمی کو کھجرانا پڑتا ہے۔ آپ اس کو بنائیں، تیار کریں، اور ساتھ ہی چینل سبسکرائب کر جائیں، شیئر کریں، لائک کریں، تو انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا، بہت خوش ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔